السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم دوستوں، آج پھر میں حاضر ہوں آپ کی خدمت میں عبدالواحد ندوی، اور آپ کا استقبال ہے یو ایم نیٹ ورک میں۔ آج ہم چند باتیں کریں گے وقت کی اہمیت کے سلسلے میں، کہ وقت کتنا اہم ہے، اور یہ جو عمر ہمیں ملی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے جو زندگی دی ہوئی ہے، وہ کتنی اہم ہے ہمارے لیے، اور اس کا یوٹیلائزیشن کتنا امپورٹنٹ ہے۔ ایک ایک لمحے کا یوٹیلائزیشن، اس کا صحیح استعمال، اس کا رائٹ یوز، وہ ہمارے لیے کتنا اہم ہے۔ کیونکہ یہ زندگی، جیسا کہ میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی بتایا تھا، کہ یہ وقت جو ہے وہ ہمیں ایک بار ملا ہوا ہے، یہ زندگی ہمیں ایک بار ملی ہوئی ہے، اور یہ زندگی امانت ہے۔ یا یہاں جو چیزیں بھی ہمیں ملی ہوئی ہیں، جس طرح کے ریسورسز بھی ہمیں ملے ہوئے ہیں، وہ سب خدا کی طرف سے امانت ہیں، اور اس کی جواب دہی ہمارے اوپر ہے۔ کلکم رائن و کلکم مسول عن رعیتہ، ہر بندہ ہم میں سے ذمہ دار ہے، اور اس کے بارے میں اس سے پوچھا جائے گا۔ لہٰذا وقت جو ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور جانے کے بعد واپس نہیں آتا، ہم میں سے ہر فرد اس بات کو جانتا ہے کہ جو لمحہ ہم سے گزر رہا ہے، جو مومنٹ ہم سے چلا جا رہا ہے، وہ واپس نہیں آ سکتا، اور دنیا کی کوئی طاقت اسے واپس نہیں لا سکتی، یو کین ناٹ گیٹ اٹ بیک۔ لہٰذا ہمیں اس کی اہمیت سب سے زیادہ ہونا چاہیے، اور ہم کس طرح سے اس کو گزار رہے ہیں، میرا وقت کہاں جا رہا ہے، کہاں نہیں جا رہا ہے، کہاں جانا چاہیے، بیسیکلی کون سا رائٹ یوز آف ٹائم ہے جو مجھے کرنا چاہیے، اور کون سا صحیح وقت کا استعمال نہیں ہے جو مجھے نہیں کرنا چاہیے۔ پرائیورٹیز سیٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور ڈسٹریکشنز جو ہیں، خاص کر سوشل میڈیا کی وجہ سے جو بہت سارے ڈسٹریکشنز ہیں، وہ اوائڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ سوشل میڈیا کو اگر استعمال کرتے ہی ہیں، آپ کے لیے ضروری ہے، تو اس کے لیے ایک وقت فکس ہو، ایک وقت ہو آپ کے پاس کہ ہاں اس وقت میں سوشل میڈیا کو استعمال کیا جائے گا، اور اس پہ بھی میں کیا کر رہا ہوں، کیا میں سوشل میڈیا کا جو استعمال ہے وہ صحیح کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا ہوں، یا اس کو ایسے ہی اسکرول کر رہا ہوں جیسے ایک بڑی میجورٹی جو ہے نا وہ کر رہی ہے۔ جب کبھی بھی فون ہاتھ میں آتا ہے، تو ہم ان نوئنگلی، ان انٹینشنلی اس کا یوز کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پتہ نہیں دنیا بھر کی ہے لاٹ آف انفارمیشن، پتہ نہیں کون کون سی انفارمیشن وہ ہم دیکھتے رہتے ہیں اور جاتی رہتی ہیں، اور اس ان نوئنگلی، مطلب وہ کوئی دماغ میں نہیں ہو رہی ہیں، اس کی کوئی، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے اس طرح کی انفارمیشن کا۔ اور اتنی زیادہ انفارمیشن دماغ میں رکھنا، یہ خود اپنے آپ میں ٹھیک نہیں ہے کہ ہم ہر آن جو ہے کہ وہ سوشل میڈیا کو دیکھتے رہیں، اس سے انفارمیشن کلیکٹ کرتے رہیں، کیونکہ اصل چیز ایک مومن اور مسلمان کی زندگی میں وہ عمل ہے۔ اگر آپ پڑھائی کا کام کر رہے ہیں، اگر کوئی ریسرچ کر رہے ہیں، دیٹ از فائن، ضرور آپ اس کا استعمال کریں، لیکن اگر آپ کے پاس اس کا صحیح استعمال نہیں ہے، ان انٹینشنلی اگر آپ اس کو یوز کر رہے ہیں، تو وہ آپ کو کہاں لے جا کے چھوڑے گا، یا سوشل میڈیا آپ کو جہاں لے جا کے چھوڑ سکتی ہے، اس کا اچھے خاصے لوگوں کو پتہ ہے، اور یہ بڑی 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 خرابی ہے، وقت کی بڑی خرابی ہے، صحت کی خرابی ہے، فزیکلی مینٹلی بڑا نقصان ہے اس کا۔ لہذا ہمیں ہمارا ٹائم کہاں جا رہا ہے، کہاں ہمارا ٹائم غلط استعمال ہو رہا ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میری پرائیورٹیز کیا ہیں، یہ مجھے سیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ سب سے امپورٹنٹ چیز میرے لیے کیا ہے اس دنیا میں، اور اس وقت مجھے کیا کرنے کی ضرورت ہے، یہ مجھے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ لہذا ٹائم کا صحیح استعمال ہم شروع کریں۔ وقت ایک بار چلا گیا، ایک بار اگر ہاتھ سے نکل گیا، یہ واپس نہیں آئے گا، اور جیسے ہی ہم یہاں دنیا سے رخصت ہو جائیں گے، اور اگر اب ہم جا کے کہیں اللہ تعالیٰ سے کہ بھئی ایک بار اور، خدا تبارک و تعالیٰ ایک بار اور بھیج دیجئے اس دنیا میں، تو ہمیں مہلت نہیں دی جائے گی۔ کلا واپس آنے کا مسئلہ نہیں ہے وہاں پہ، ایک بار موت واقع ہو گئی، ایک بار زندگی آپ کی کٹ آف ہو گئی، ختم۔ لہٰذا جو بھی مومنٹس ہمیں ملے ہوئے ہیں، جو وقت ہمیں ملے ہوا ہے، اس کا صحیح یوٹیلائزیشن، آپ کن چیزوں میں اس وقت کا استعمال کر رہے ہیں، وہ ایک الگ چیز ہے۔ آپ ان کو بھی ڈیسائیڈ کریں کہ یہ چیزیں میرے لیے کتنی اہم ہیں،
इनका कितना इम्पैक्ट है सोसाइटी पे, जो मैं काम कर रहा हूँ इसका क्या कोई इम्पैक्ट होने वाला है मेरी अपनी निजी ज़िंदगी में या सोशल लाइफ में या लार्जर स्केल पे सोसाइटी को क्या इसका कोई बेनिफिट मिलने वाला है। इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रख के हमें प्रायोरिटीज़ जो हैं वो सेट करने की ज़रूरत है। डिस्ट्रैक्शंस को अवॉइड करने की ज़रूरत है, जितने तरह के भी डिस्ट्रैक्शंस हैं, फोकस्ड गोल ओरिएंटेड बनने की ज़रूरत है कि फोकस हूँ मैं, मेरा क्या काम है, मेरा क्या मकसद है, मेरे 24 घंटे कहाँ जा रहे हैं कहाँ नहीं जा रहे हैं, इवन सिंगल मोमेंट ऑफ माई लाइफ वेयर इट इज़ गोइंग। अगर इसका सही इस्तेमाल नहीं हुआ तो अल्लाह ताला पूछेगा इस बारे में, और अगर ये हम बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि अगर अल्लाह तबारक व ताला हिसाब लेने पे आ जाए और अगर वो एक ड्रॉप ऑफ वाटर का भी हमसे हिसाब ले ले तो हम नहीं दे सकते। वो रहीम है, गफूर रहीम है, वो एक अलग बात है, अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है, बहुत रहीम व करीम है, गफूर रहीम है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं उसकी जो दी हुई चीज़ें हैं या जो भी अमानतें उसने दी हैं किसी भी शक्ल में मुझे उनका मैं मिसयूज़ करूं या मिसयूटिलाइजेशन करूं। लिहाजा इस तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। हम में से हर फर्द को चाहिए हम वक्त का सही इस्तेमाल करें, जो रिसोर्सेज मेरे पास अवेलेबल हैं उनका सही यूसेज हो, सही इस्तेमाल हो, और उनको मैं अपने लिए दूसरों के लिए फ़ायदेमंद बनाने की कोशिश करूँ। फॉर नाउ आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और आपसे चंद और बातें करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह आपको खैर से रखे, आफियत से रखे, जहाँ कहीं भी हों आप आबाद और शादाब रहें। थैंक यू सो मच, सलाम अलैकुम, जज़ाकुमुल्लाह खैर।